محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بس یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ نے جو ہے ہمیں توفیق دی ہے اپنی ذکر اور فکر کے لیے, ورنہ دنیا میں اس وقت لوگ کہاں کہاں کس کس چیز میں مصروف ہیں وہ تو اللہ ہی جانے. اور یہ ایک ایسا محفل ہے, جب اس محفل سے ہم دور ہوتے ہیں تو پھر ایمان کی حالت پتہ چلتی ہے. جیسے کہ ہم ہر ہفتے ذکر کرتے ہیں, اللہ کی فکر کرتے ہیں, اور کچھ پھر ہم دور ہوتے ہیں تو ہمارے اندر خالی خالی پن سا نظر آتا ہے, پھر شیطان کے حملے اور شیطان کے سب چیزیں حربے چلنے شروع ہو جاتے ہیں. تو بھائی اللہ کا کرم ہے, اللہ کا شکر ادا کریں. اور جو اللہ کا شکر ادا کرے گا, نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلے گا, تو اللہ رب العالمین اس کے لیے بڑی نعمتیں رکھی ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے بڑی نعمتیں رکھی ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے جزاک اللہ, اللہ نے اس کے بڑے کرم کا دروازے کھولے ہوئے ہیں. شرط یہ ہے کہ آپ اللہ کے ہو جاؤ, اللہ آپ کا ہو جائے گا. جب تک ہم اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے, اللہ کی طرف نہیں ہوں گے, تو دنیا میں بھی ذلت اور آخرت میں بھی ذلت. دنیا تو اگر تھوڑا سا اگر آ بھی جائے, دھوکے کی جگہ ہے, اگر تھوڑا سا آ بھی جائے, لیکن آخرت برباد. اور دنیا میں چین, سکون, قرار بالکل نہیں مل سکتا. جب انسان اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے, اور اللہ رب العالمین جو ہے, انسان اللہ کی ذات میں شرک نہیں کرتا, شرک اور بدعت نہیں کرتا. بہت سارے گناہ ہوتے ہیں انسان سے, شرک اور بدعت نہیں کرتا, تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو سزا دیتے ہیں. جیسے کہ ہم کپڑے کو دھوتے ہیں نا, کپڑے کو دھو کے پٹک پٹکنے کے بعد میل نکالیں گے, جنت میں ڈالتے ہیں, تو اللہ رب العالمین اس کو سب سے پہلے جہنم میں ڈالیں گے. اور جو ہے ایک ادنا جنتی کا آپ کو واقعہ بتاؤں, ایک ادنا جنتی, سب سے چھوٹا جنتی, ڈائریکٹ نہیں, سب سے چھوٹا جنتی کا بتاؤں, اس کا یہ عالم ہوگا کہ جب اس کو سب جنتی چلے جائیں گے, وہ آگ میں جل رہا ہوگا, لیکن وہ اس کے لیے نہیں ہے. جو ہے جنتی اس کے لیے نہیں ہے جو مسئلہ کہ شرک ہو جس کے اندر. والمشرکین فی نار جہنم علیکم الشر البریہ, مشرک ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جلیں گے, قیامت تک ان کو معافی نہیں ہے, اور یہیں ان کا ٹھکانہ ہے. وہ انسان جس نے اللہ کے ذات میں شرک نہ کیا ہو, گناہ بڑے بے شک بہت ہوا ہو, تو اس کے لیے جو اللہ تعالیٰ جو ہے پھر سب اس کے اعمال سزا پورے ہو جائیں گے. پھر اللہ کے نبی کی سفارش, اللہ کے نبی کی سفارش ہوگی. اللہ کے نبی کی سفارش کے بعد جو ہے اس کا نمبر آئے گا جنت سے باہر نکلنے کا. جب جنت جہنم سے باہر نکلنے کا, جب جہنم سے باہر نکلے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, کیا بولتا ہے تجھے جنت دے دوں؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, کیا بولتا ہے تجھے جنت دے دوں؟ بولے اللہ جنت دے دے, بہت مات کھائی ہے, جنت دے دے. تو اللہ اس کو جب نکالیں گے تو وہ کوئلہ بنا ہوا ہوگا, کوئلہ اتنا اس کو جلایا جائے گا. ابھی میں نے خواتین کا بیان میں نے بتایا کہ اللہ جب جہنم کا آگ جو ہے نا, جہنم کا آگ اتنا خطرناک ہے, اتنا خطرناک ہے. مفسرین لکھتے ہیں کہ جہنم کے آگ کو اللہ نے دنیا میں جو بھیجا, یہ دنیا کی جو ہماری آگ ہے نا, سوئی گیس کی آگ, ٹھیک ہے, سوئی ساؤدرن گیس کی جو آگ ہے ہماری, یہ ایل پی جی کی جو آگ ہے, جو بھی آگ ہے, اس کو بعض مفسرین لکھتے ہیں 70,000 دفعہ دھو کے, یعنی کہ سمجھانے کی بات ہے. ایک چیز کو دھوتے ہیں نا, ٹھنڈا کرتے ہیں, ایک چیز کو ٹھنڈا کرتے ہیں, 70,000 دفعہ دھو کے مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کو 70,000 دفعہ ٹھنڈا کر کے, بعض لکھتے 70,000,000 دفعہ ٹھنڈا کر کے اس کو دنیا میں بھیجا گیا, اس آگ کو دنیا میں بھیجا گیا اتنا ٹھنڈا کر کے. تو جہنم کا آگ کیسا ہوگا, کیسا ہولناک آگ ہوگا. تو اس آگ سے بندہ نکلے گا تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ جنت تجھے دے دوں, تو اللہ تعالیٰ کو کہے گا یا اللہ جنت دے دے, معاف کر دے مجھے, جنت دے دے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو آسمان میں ایک جنت میں لے کے جائیں گے. اس کی جنت نہیں ہوگی, اس کی جنت نہیں ہوگی, ایک جنت دکھائیں گے اللہ تعالیٰ. یہ ادنا جنتی کی بات کر رہا ہوں, ایک جنت اللہ تعالیٰ اس کو دکھائیں گے تو کہیں گے کہ کیا بات ہے, کیا پسند آیا تجھے,
بولا ہاں اللہ بہت اچھا، پھر ایک اور دکھائیں گے اس سے آگے، پھر کہے گا یا اللہ ایک بات بولوں، بولا جی، بولا وہ والا جنت دے دیں، وہ اس سے زیادہ اچھا جنت ہے، اس سے زیادہ آرام والا جنت ہے، کہ اللہ وہ والا جنت دے دیں۔ اللہ تعالیٰ کہے گا اچھا ٹھیک ہے، پھر تو نہیں مانگے گا؟ بولے نہیں اللہ۔ پھر اس جنت میں لے کے جائیں گے، ایک اور جنت دکھائیں گے، وہ اس سے زیادہ اعلیٰ ہوگا، پھر بولے گا یا اللہ وہ والا جنت دے دیں۔ اچھا پھر تو نہیں بولے گا؟ نہیں اللہ پھر نہیں بولوں گا، بس آخری بار۔ انسان کا ہے نا کہ انسان کا کبھی حرص بڑھتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر سائیکل دے دے بولتے یار میرے پاس اسکوٹر ہو، اسکوٹر ہو تو بولے میرے پاس چھوٹی سی گاڑی ہو، چھوٹی سی گاڑی تو بولے میرے پاس لگژری گاڑی ہو۔ ہاں جی، اگر اس کو بی ایم ڈبلیو یا مرسیڈیز مل جائے بولے یار میرے پاس ہیلی کاپٹر ہو، ہیلی کاپٹر مل جائے بولے یار میرے پاس چارٹر پلین ہو، ٹھیک ہے نا؟ تو انسان کا کبھی دل بھرتا ہی نہیں ہے۔ تو اسی طرح جو انسان تو انسان ہی ہے، تو کہے گا یا اللہ یہ والا دے دے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو وہ جنت دے دیں گے۔ پھر اس کو اپنی جنت دکھائیں گے، جو اس کی اپنی جنت ہے وہ جنت دکھائیں گے۔ اب پھر دکھا، اس نے کہا کہ کیا کروں، پھنس گیا یار، یہ جنت تو زیادہ اچھا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کو بولے گا، اللہ تعالیٰ ہاں بول، بولا اللہ یہ والی جنت دے دے۔ اچھا پھر تو نہیں بولے گا؟ بولے نہیں اللہ اب نہیں بولوں گا۔ پھر اللہ اس کو اپنی جنت دیں گے۔ پھر پریشان، اب بولوں تو کیا بولوں، ایسے نہیں بولوں تو ریورس کر دے اللہ، بولے جا بھائی نیچے جا، واپس آگ میں جا، گھبرایا ہوا۔ بولے جنت پسند ہے؟ بولے ہاں اللہ جنت پسند ہے۔ اللہ نے کہا کہ تجھے جو دنیا ہے، یہ جو دنیا میں نے بنایا ہے، اس کا 10 گنا بڑا دنیا، یعنی اس کو 10% ہم بڑھا دیں، مسٹر 10% نہیں، 10% بڑھا دے اس کو، تو جو ہے اتنی بڑی جنت دے دوں۔ کہہ کے اللہ کیوں مذاق کر رہے، میری کتنی، میری اتنی اوقات ہے، یہ مجھے مل سکتی ہے؟ بولے ہاں تجھے مل سکتی ہے۔ تو جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنی بڑی جنت دیں گے، ایک ادنا گنہگار، افضل کی بات نہیں کر رہا ہوں، افضل جنت کی بات نہیں ہے، یہ گنہگار جو کوئلہ بن کے نکلے گا، لیکن شرک اور بدعت نہیں ہوگی، وہ شرک اور بدعت والے کو کچھ نہیں ملے گا بھائی۔ اگر بولے میں جو ہے زندگی بھر اللہ کے نافرمانی کرتا رہوں، غیر اللہ کو پکارتا رہوں، ٹھیک ہے نا، جو دل چاہے کیا، جس کو خدا مانا، جس کو چاہے سجدہ کیا، اس کے لیے جنت نہیں ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ تو جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت دے دیں گے، وی آئی پی جنت، عام ادنا جنتی کے لیے۔ تو وہ اللہ پھر تھوڑے سے مذاق کریں گے، اللہ پیار کر دے نا اپنے بندوں سے، تو جب اللہ بولے گا جاؤ جنت میں، جنت میں جاؤ، تو جنت میں جائے گا تو پورا ہجوم، جیسے کمرے میں پورے لوگ بھر دو، ایک آدمی کی گنجائش نہیں ہو، کیا کرے گا؟ باہر کھڑا ہوگا، واپس آ جائے گا، وہ اندر جائے گا پھر واپس آ جائے گا۔ پہلے بولا جاتا کیوں نہیں ہے، پھر وہ اندر جائے گا، پھر واپس آ جائے گا، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے جاتا کیوں نہیں ہے؟ بولے اللہ جگہ تو ہے ہی نہیں، کہاں جاؤں، جگہ تو بالکل بچی نہیں ہے میرے لیے، کہاں جاؤں؟ پھر اللہ بولیں گے جاؤ، اب جاؤ جنت میں۔ تو وہ جیسے جنت میں جائے گا، تو اس کا ایک داربان، اس کا غلام، اس کا نوکر، اس کا سرونٹ، وہ کھڑا ہوا ہوگا، اس کو دیکھ کے وہ بولے گا یار یہ تو کوئی فرشتہ ہے، اتنا حسین، اتنا خوبصورت فرشتہ ہوگا، اس کو دیکھ کے وہ جھک کے سلام کرنے کے لیے جائے گا، اس کو پکڑ لے گا، حضرت آپ کیا کر رہے ہیں، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ بولا آپ فرشتے ہو؟ بولے حضرت میں فرشتہ نہیں ہوں سر، میں آپ کو نوکر ہوں، آپ کا غلام ہوں سائیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو جو ہے اس کو جنت میں انٹر کریں گے، یاد نا جنتی کی بات کر رہا ہوں، جنت میں ان کو اندر لے کے جائیں گے، تو ایک لائٹ چمکے گی، روشنی، وہ اللہ اکبر کر کے سجدے میں گر جائے گا، پھر اس کو اٹھائے گا، حضرت کیا کر رہے ہیں آپ؟ بولے یہ اللہ کا نور ہے، میں سجدہ کر رہا ہوں۔ بولے یہ اللہ کا نور ہے، آپ کے گھر کے لائٹ ہی ہے، سرچ لائٹ جل رہی ہے آپ کے گھر کی، لائٹنگ ہے آپ کے بنگلے کی، آپ کے محل کی، حویلی کی آپ کی، کہا یار ایسی لائٹنگ۔ تو ادنا جنتی کو جو ہے اللہ تعالیٰ 80,000 غلام دیں گے، 80,000 غلام، 80,000 غلام ہوں گے، اس کے نوکر ہوں گے، یوں لائن سے کھڑے ہوں گے استقبال کے لیے، استقبال کے لیے لائن سے کھڑے ہوں گے، اور اس کو ریڈ کارپیٹ، ریڈ کارپیٹ ایسے بول دیا بھائی، واللہ اعلم کارپیٹ بچھا ہوا ہوگا، کون سا ہوگا یہ نہیں پتا، کارپیٹ بچھا ہوا ہوگا، اس پہ قالین ہوگی،
اور اس پہ وہ 40 سال تک چلے ختم نہ ہو, ایسے قالین ہوگی. تو مرحبا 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 کریں گے, سب خوشیاں منائیں گے, ناچیں گے گائیں گے کہ ہمارا مالک آ گیا, ہمارا آقا آ گیا. ایک آ کے بولے گا, حضرت آپ نے بڑی دیر کر دی آقا, ہم تو کب سے آپ کے انتظار کر رہے ہیں. وہ بولا, اچھا ہوا میں آ ہی گیا, وہ اللہ کا شکر ہے میں پہنچ گیا, یہ بڑی بات ہے میں پہنچ گیا, یہ بہت بڑی بات ہے بھائی, میرا اعمال ایسے نہیں تھا یہاں تک پہنچے. تو بہرحال سب خوشیاں منائیں گے, پھر اس کا جو ہے اس کو ایک تخت دیں گے, اس کو تخت کے اندر ایک جو ہیرا ہے, ایک جو موتی ہے, وہ اگر دنیا میں ڈال دیا جائے, دنیا میں ڈال دیا جائے تو پوری دنیا روشن ہو جائے گی. اللہ ایسا تخت دیں گے اس کو, اس تخت پہ بیٹھیں گے, وہ ادنا جنتی تخت پہ بیٹھے گا تو سب فرشتے جو ہیں, اس کے جو غلام ہیں, ان کے جو سرونٹ ہیں, سب لائن سے کھڑے ہوئے ہوں گے, اور سب کے ہاتھ میں ایک ڈش ہوگا کھانے کا, سب کے ہاتھ میں ایک ڈش ہوگا کھانے کا, اور سیدھے ہاتھ میں گلاس ہوگا شربت کا, شراب کا, شراب طہورہ. اللہ تعالیٰ شراب طہورہ پلائیں گے, جو اس دنیا میں پیتا ہے بھائی نہیں پیو, اللہ وہاں دیں گے. یہاں کی دنیا کی شراب تو غلاظت والی ہے نا, اس کو پی کے آدمی نہ تمیز رہتا ہے بیٹے کا, نہ بھائی کا, نہ بہن کا, نہ ماں کا, ہوش ہی نہیں رہتا, گٹر میں پڑا رہتا ہے بیچارہ, ٹھیک ہے نا. لیکن اس شراب سے جو ہے آپ کا فہم کھلے گا, دماغ کھلے گا, قلب کو وسیع کریں گے اللہ تعالیٰ, دماغ کو وسیع کریں گے. تو سب فرشتے کھڑے ہوں گے ایک ڈش لے کے, ایک ڈش ایک ہاتھ میں مشروب ہے, ایک ہاتھ میں کھانا ہے. تو بولیں گے, حضرت آپ جھنڈوم سے آئیں, بڑے تکلیف کا وقت نکالا ہے, آپ کو بھوک لگی ہوگی تو آپ جو ہے نا کھانا کھائیں. وہ جو ہے 70,000 فرشتوں کا کھانا کھائے گا, سب کے ایک ایک ڈش کھانا کھائے گا, پھر مشروب پیے گا. ہر لقمہ جو ہے نا, ہر لقمہ کا الگ ذائقہ ہوگا. ایک لقمہ لیا اس کا الگ ذائقہ, دوسرا لقمہ اس کا الگ ذائقہ, تیسرے کا الگ ذائقہ, اور ہر شربت کا جو پیے گا اس کا سب کا الگ ذائقہ, سب کا الگ ذائقہ. اس طرح 70,000 70,000 غلاموں کا کھانا بھی کھا لیں گے اور مشروب بھی پی لیں گے. نہ واش روم جانے کا ٹینشن, نہ پیٹ میں گیس کا ٹینشن, نہ ضرب لگاتے ہوئے چاول باہر آ جائے اس کا ٹینشن ہے جی, نہ کوئی گھبراہٹ, نہ بے چینی, نہ تیزابیت, نہ سینے میں جل رہا ہے, نہ یہودیوں کا شربت پینے کی ضرورت, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے ہاضمے کے لیے, نہ حاج مولا کھانے کی ضرورت. ایک ڈکار آئے گی, خوشبو والی ڈکار, خوشبو والی ڈکار آئے گی, سب کھانا ہضم. جسم سے خوشبو والا پسینہ نکلے گا, جتنا جو ہے آپ نے پانی پیا وہ ہضم. اچھا جی, پھر اس کے بعد جو ہے فرشتے بولیں گے, اپنے غلام بولیں گے کہ حضرت آپ جو ہے اپنے بیگم سے مل لیں, حور سے مل لیں, یہ بولیں گے اور وہ غائب ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ بول کے غائب ہو جائیں گے تو ایک سامنے پردہ ہوگا, ایک سامنے پردہ ہوگا, وہ ہلنا شروع ہوگا. بولے یا اللہ یہ کیا ہے, پردہ ہے کیا ہے, وہ ایسا پردہ ہوگا ظاہر نہیں ہوگا پردہ, لیکن وہ ہلنا شروع ہوگا, آہستہ سے پردہ کھلے گا, حور کا اتنا چہرہ نظر آئے گا, صرف اتنا چہرہ, وہ دیکھ کے اسٹرک ہو جائے گا, تھم جائے گا, ہوش کھو جائیں گے. جس نے جہنم میں کالے پیلے فرشتے دیکھے ہوں, لمبے لمبے ڈنڈے مارنے والے, اس کو حور نظر آئے گی تو کیا کرے گا. وہ 40 سال تک اس کو دیکھتا رہے گا, 40 سال مفسرین لکھتے ہیں, اس کو ہوش نہیں ہوگا. اور کیا فرماتے ہیں, حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو حوریں ہوں گی نا, وہ 100-100 لباس پہنے ہوئے ہوں گی, 100-100 لباس جسم کے اندر, اور اس میں جسم نظر آ رہا ہوگا. ودود بھائی کو بڑا مزہ آ رہا ہے, ودود بھائی سن کے چلو. 100-100 لباس ہوگا اور جو ہے اس کے اندر اس کو جسم نظر آ رہا ہوگا. اچھا جی, اس کے بعد اس کا قد ہوگا 130 فٹ. حور کا قد کتنا ہوگا بھائی, 130 فٹ. ہم 5 فٹ کے ہیں, وہ 130 فٹ ہے. اگر وہ ہمیں کہیں جیب میں ڈال دے 100 سوٹ کے اندر, ہے جی, ڈھونڈتے رہیں گے تالا بھائی کدھر, نظر نہیں آ رہے ہیں, نظر آئیں گے نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی 130 فٹ کا کریں گے.
جب جنت میں ڈالیں گے 130 فٹ ہمارا بھی ہوگا اور چہرے پہ داڑھی نہیں ہوگا، چہرے پہ داڑھی نہیں ہوگا، ہلکی موچھیں ہوں گی، سرما لگایا ہوا ہوگا، ہلکی گھنگری بار ہوگی، لیکن جو دنیا میں داڑھی نہیں رکھتا بھائی وہ پتہ نہیں اس کا داڑھی ہوگا نہیں ہوگا، اللہ کو پتہ جنت میں، جو دنیا دار ہے بغیر داڑھی والا جنت، اس کو جنت مل گئی تو اس کی داڑھی ہوگی نہیں ہوگی وہ اللہ کو پتہ، لیکن جس نے داڑھی رکھی اس کی داڑھی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے جی. اور جو ہے جیسے کہ آدم علیہ السلام کو لمبائی اتنی تھی 130 فٹ تھی، 130 فٹ تھی، اور جو ہے ہم جو ہے آہستہ آہستہ نا کسی چیز کو آپ کسی چیز کو تراشو، تراشتے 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 ایک چھوٹا سا پیس نکلتا ہے، ہاں جی. اگر کسی پینسل کو آپ چھیلو، چھیلتے چھیلتے اتنا سے رہ جاتا ہے، تو ہمارا یہی حال ہے، تراشتے تراشتے ہم 5 فٹ کے رہ گئے. ایک جو ہے نوکر تھا کسی زمیندار کا، اس کو بولا کہ بھائی یہ جو ہے نا بہت جاندار گھوڑا تھا، اس کے پاس جاندار گھوڑا تھا، تگڑا گھوڑا تھا، اس کو بولا بھائی اس کو مالش کرنا. اب وہ اتنا بڑا گھوڑا، اتنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ نوکر کے، وہ کیا مالش کرے گا؟ تو جتنا بیچارہ مالش کرنا تھا مالش کیا، مالش کرنے کے بعد جو وہ اس کی آنکھ لگی سو گیا. اب جو چور رات کو آئے انہوں نے نکال کے لے کے چلے گئے گھوڑا، اب وہ گھبرا گیا، مالک کو کیا جواب دوں گا. وہ بھاگا گھر سے، خرگوش لے کر آیا، اس نے باندھ دیا اسی رسی سے جس میں گھوڑا بندھا ہوا تھا. مالک آیا، بولے گھوڑا کدھر ہے؟ بولے یہ ڈاپ کو گھوڑا. بولے گھوڑا تھوڑی ہے یہ، خرگوش ہے. بولا حضرت صبح سے گس گس کے اتنا سا ہو گیا یہ. تو جو ہے ہمارا بھی یہی حال ہے، گس گس کے ہم لوگ اتنے سے ہو گئے، لیکن وہاں اللہ تعالیٰ جو ہے 130 فٹ قد دیں گے، 130 فٹ. کھانا بھی کھا لیا، قد بھی بڑھ گیا، اور 100 لباس پہنائیں گے، 100 لباس، 100 لباس پہنائیں گے، 100 الگ الگ ڈیزائن کے چینجنگ ہونے والے لباس. اور اگر آپ کو پسند نہ آئے تو آپ کو 100 لباس اتارنے میں، اب سردی کے موسم میں لوگ پتہ نہیں کوٹ پہنتے ہیں، جیکٹ پہنتے ہیں، ٹوپا پہنتے ہیں، اندر ہوتے تھے 4-4 چیزیں پہنے ہوتے ہیں، اس کو اتارو ایک عذاب، پہنو ایک عذاب. آپ کو کچھ ضرورت نہیں ہے، آپ نے تہیا کیا کہ چینج کرو، 100 لباس نئے آ جائیں گے، تو 100 لباس غائب ہو جائیں گے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ادنا جنت ہی ہے، افضل کی بات نہیں کر رہا ہوں. تو جو یہ نہ یہ ذاکرین کی بات ہے، نہ شہدا کی بات ہے، نہ ولی ہے، نہ کتب، اس کی بات نہیں کر رہی، عام جنت کی بات کرو میرے بھائی، عام جنت جو ٹھک پٹ کے جنت میں جائے گا، سمجھ رہے بات کو. تو جو ہے وہ کیا کرے گا، حور اس کو بولے گی کہ حور کیسی ہوگی، یہ بھی بتا دوں آپ کو، مدد میں بتا دوں، اللہ دے گا آپ کو انشاءاللہ، حور کیسی ہوگی. اور نوجوان بن کے جنت میں جائیں گے، ودود بھائی نوجوان بن کے جائیں گے، بڑی عمر میں نہیں جائیں گے، ینگ ہوں گے یہ، ٹھیک ہے. ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بڑھیا آئی، بولے یا رسول اللہ میں جنت میں جاؤں گی؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو ہے یہ بوڑھی جنت میں نہیں جائے گی. تو وہ رونے لگی کہ اللہ کے نبی جس کے بارے میں بولتے جنت میں نہیں جائے گی، وہ رونے لگی رونے لگی. تو بولا کہ یہ بات نہیں ہے، میں تو بوڑھی ہو کے جنت میں نہیں جائے گی، جوان ہو کے جنت میں جائے گی. کو جنت میں جو بھی جائیں گے وہ جوان جائیں گے، بوڑھے ہو کے کوئی بھی نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے نا. اور ویٹ بھی برابر ہوگا، خالد بھائی کا ویٹ بڑا ہوگا نا، ایسا سمپل ویٹ ہوگا، ہیرو کی طرح ویٹ ہوگا، ٹھیک ہے نا، پیٹ ویٹ باہر نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے نا، بالکل اللہ خوبصورت بنا کے، ایک ماڈل جس کو بولتے ہیں. اور کیسے بنائیں گے؟ یوسف علیہ السلام جیسے حسن دیں گے، ٹھیک ہے نا، ایوب علیہ السلام جیسے صبر دیں گے، یعقوب علیہ السلام جیسے بات کرنے کا انداز دیں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اخلاق دیں گے. کیا رہ گیا؟ کچھ رہ گیا؟ اس سے اچھا ماڈل کوئی بن سکتا ہے؟ ہاں جی. تو جو ہے وہ حور کو جو ہے نا اللہ نے مشک سے بنایا. اب کون سے حصے کہاں تک بنایا اس کو چھوڑیں، اس میں ایک تفصیل ہے کہ اس حصے تک، اس تک مشک بنایا، زعفران سے بنایا، امبر سے بنایا، یہ ایک حصے، ایک ایک حصے سے اللہ نے بنایا، یہ پیر کے حصے لے کے گھٹنے تک مشک سے، پھر امبر سے، پھر ایک وہ الگ، بہت لمبا ڈبیٹ ہے، مختصر آپ کو بتاؤ، مشک سے بنایا حور کو، ٹھیک ہے جی، حور کو بنایا مشک سے، امبر سے، کستوری سے، خوشبو سے، اور بڑی بڑی آنکھوں والی. حور کا مطلب بڑی بڑی آنکھوں والی، خوبصورت آنکھیں ہوں گی اس کی، خوبصورت آنکھیں ہوں گی. اور جو ہے وہ جب اپنے شوہر کی طرف آئیں گی تو ایک قدم پہ، ایک قدم پہ
ایک لاکھ اس کے نخرے ہوں گے، یعنی کہ ایک قدم پہ ایک لاکھ انداز ہوگا، اسٹائل ہوگا ان کا، ایک لاکھ اسٹائل دکھائے گی اپنے شوہر کو ایک قدم پہ. یہاں تو ایک اسٹائل میں مر جاتے ہیں لوگ، ہاں جی دن رات یہی چاہیے، کسی کی مسکراہٹ اچھی لگ گئی، آنکھیں اچھی لگ گئی، ہاں جی بھلے کلر کیا ہوا گولڈن، بعد میں کالے ہو جائیں یا سفید ہو جائیں، بلکہ بڑی بڑی عمر کے پیچھے لگیں بھلے سفید بال کو گولڈن کے بھلے ہور لگتی ہے، نہیں ایک لاکھ انداز ہوگا اس کا، انداز اسٹائل ہوگا، ایسی ہور ہوگی. تو جو ہے وہ اس کو گلے لگائے گا. کہتے ہیں کہ ستر سال تک، ستر سال تک گلے لگا کے رکھے گا، ستر سال تک وہ گلے لگا کے رکھے گا، اتنا اس کو سکون ملے گا، اتنا اس کو مزہ آئے گا، اور جنت میں نیند نہیں ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں نیند نہیں ہوگی. نیند تو موت کی بہن ہے، نیند تو موت کی بہن ہے، موت بھی ختم، نیند بھی ختم، سب ختم. اور جو اللہ تعالیٰ شہر اس کو فرشتے ان کے غلام شراب طہورہ پلائیں گے، پھر اللہ تعالیٰ بولیں گے اپنے بندوں سے، اللہ کی زیارت ہوگی. اب میں تھوڑا سا آپ کو نہر کے بارے میں بتاؤں، جنت کے نہر کیسے ہوں گے. جنت میں عجیب قسم کے نہر ہوں گے، دودھ کے نہر ہوں گے، وہ جو خدا تھا وہ والا نہیں، ریئل دودھ کے نہر ہوں گے، ٹھیک ہے نا، دودھ کے نہر ہوں گے، شہد کے نہر ہوں گے، الگ الگ مشروب کے نہر ہوں گے، ہیرو کے اس میں مشک، امبر، یاقوت، وہ سب ملا ہوا، وہ اس کے محل ہوں گے. مشک، امبر، یاقوت ملا ہوا اس کا محل ہوگا. یہ ادنا جنتی کے بعد بتا رہا ہوں. جبریل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جاؤ تم ذرا جنت گھوم کر آؤ. وہ جنت گھومنے کے لیے گئے، جبریل علیہ السلام کا پڑھ ہے، پڑھ فرشتوں کے پاس پڑھ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو جبریل علیہ السلام کے پاس پڑھ جو ہے نا سب سے بڑا پڑھ ہے، جس میں 500 اسٹیپ ہے، اسٹیپ سمجھتے نا، ایک کھولا، دو کھولا، تین کھولا. تو جبریل علیہ السلام اڑنے لگے، اور جبریل کا پڑھ اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے، اگر ہلکا سا پر نکالے تو مشرق چھپ جائے، مغرب چھپ جائے، پوری دنیا چھپ جائے. اس پڑھ سے اللہ نے بولا کہ تم جنت ذرا گھوم کر آؤ. وہ جنت گھومنے لگے، ایک کھولا، دو کھولا، تین کھولا، پورے 500 پر کھول لیے، 500 پر پورے کھول لیے، لیکن جنت ختم نہیں ہوئی. وہ تھک گئے جبریل علیہ السلام اڑتے اڑتے، بولے یا اللہ کس کا جنت ہے، یا اللہ کس کا جنت ہے. بولا یہ میرا ادنا جنتی کا جو کولیا بن کے دنیا سے آئے، جنت سے نکلے گا، یہ اس کا جنت ہے. کیا پتہ حضرت ابوبکر کا جنت کیسے ہوگا، عمر فاروق کا کیسے ہوگا، عثمان غنی کا کیسے ہوگا، اور حضرت علی کا کیسے ہوگا، کیا پتہ کیسے ہوگا. اور میں آپ کو بتاؤں، یہ تو ہو گئی حور کی باتیں، نہر بھی آ گیا، بنگلے بھی آ گئے، اور پتہ یہ حور جو ہے نا، یہ حور اگر کہتے ہیں کہ یہ پانی کا ایک قطرہ، ایک پانی کا قطرہ اگر دنیا میں ڈال دے، پوری دنیا اس کی خوشبو سے مہک اٹھے گی، ایک قطرہ پانی کا ڈال دے تو. ایسا اللہ تعالیٰ حور، ایسے حور ہوں گی. اچھا جی، اور میں آپ کو ایک بڑی بات بتاؤں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چاہیں گے جنت میں وی آئی پی لوگ، وی آئی پی جنتی. وی آئی پی جنتی کون ہوں گے؟ جو غریب ہوں گے، جو غریب جنتی ہوں گے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جائیں گے جنت میں. ریڑھی والے، ہاں جی، جنہوں نے غربت میں وقت گزارا لیکن اللہ کے حکم کو نہیں توڑا، بھوک میں تھے لیکن حرام کام نہیں کیا، غربت میں تھے لیکن کسی کی جیب نہیں کاٹی، تکلیف میں تھے، گھر میں کھانا نہیں تھا، ذلت اٹھانی پڑتی لیکن حرام کام کی طرف نہیں گئے، طاقت بھی تھی، وسعت بھی تھی، کر بھی سکتے تھے، لیکن اللہ کے خوف سے ڈرے، وہ اللہ کے خوف سے ڈر کے حرام کام کی طرف نہیں گئے، حرام چیز کی طرف نہیں گئے. تو وہ جنتی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں جائیں گے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا میرے جھنڈے کے آگے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اسپیچ کریں گے یا کیا کریں گے جنت میں، تو اللہ کا مندر، اللہ ہی جانے کیا مندر ہوگا، اللہ کے نبی کے سامنے جب اللہ کے نبی کھڑے ہو کر بیان کریں گے یا ان کا دیدار ہوگا،
تو سب کے سامنے آگے میں غریب جنتی ہوں گے، امیر امیر سب پیچھے ہوں گے بھائی، ٹھیک ہے نا، غریب جنتی ہوں گے نبی کا اتنا اللہ نے. اور اللہ کے نبی جب جنت میں جا رہے ہوں گے اپنے غریب جنتیوں کو لے کر، وی آئی پی لوگوں کو لے کر جنت میں جا رہے ہوں گے، یا تو ان کو ٹھکراتے تھے لوگ، ہاں جی حقیر سمجھتے تھے، ہاں جی اور جو ہے پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتے تھے، لیکن وہ نبی کے ساتھ ہوں گے جنت میں. تو جب وہ جا رہے ہوں گے جنت میں تو کچھ عورتیں کچھ لڑکیاں جو ہیں جنت میں نبی سے آگے جا رہی ہوں گی. اللہ کے نبی حیران، یہ کون ہے، یہ کون عورتیں ہیں، یہ کون لڑکیاں ہیں کہ میرے سے ہم سے آگے جا رہی ہیں؟ تو اللہ کے نبی پوچھیں گے تم کون ہو کہ تم جنت میں سب سے پہلے جا رہی ہو؟ بولو یا رسول اللہ ہم آپ کی بیٹیاں، وہ بیٹیاں ہیں جو نوجوانی میں ہمارے شوہروں کا انتقال ہو گیا اور بچے کے پرورش کی خاطر ہم نے دوسری شادی نہیں کی، بچے کے پرورش کی خاطر ہم نے دوسری شادی نہیں کی، وہ لوگ جنت میں نبی سے پہلے پہلے. بتاؤ کیا منظر ہوگا، کیا منظر ہوگا. مفسرین لکھتے ہیں کہ جنت میں ایک الگ مزہ ہوگا، جنت میں جو الگ مزہ ہوگا جب اللہ کا دیدار ہوگا. جب اللہ جنت میں کھانا کھایا، جیسے پرندہ گیا، آپ نے بولا یار کیا بہترین پرندہ ہے، پرندہ فرائی ہو کے، ٹھیک ہے نا، فرائی ہو کے بھون کے آپ کے سامنے آ جائے گا اور جنتی کھائے گا اس کو، کھانے کے وہ ہڈیاں رہ جائیں گی، ٹھیک ہے نا، یہ ہڈیاں رہ جائیں گے، خود بخود پرندہ پھر جڑ جائے گا اور کھڑا ہو جائے گا. پھر جنتی سے پوچھے گا، جنتی تمہیں مزہ آیا؟ اللہ اکبر، جنتی مجھے تم کو مجھے کھا کے تم کو مزہ آیا یا نہیں آیا، میں دوبارہ بن کے آؤں؟ کیا منظر ہوگا جنت کا، کیا اللہ انعام دیں گے. اچھا جی، تو اس سے بھی زیادہ مزہ، اس سے بھی زیادہ لذت، اس سے بھی زیادہ سکون ملے گا جب اللہ کا دیدار ہوگا. جنتی مست ہو جائیں گے جب اللہ کا دیدار کریں گے. اللہ کا جب دیدار کریں گے تو جنتی مست ہو جائیں گے اللہ کو دیکھ کے. پھر بولیں گے اللہ کو کہ یا اللہ تجھ سے ایک درخواست ہے. اللہ نے بولا کیا مانگتے ہو؟ پر اس وقت ایک ہی بات ہوگی، مانگو کیا مانگتے ہو، مانگو کیا مانگتے ہو. یہ دنیا تکلیف کی جگہ ہے بھائی، ہم نے اس کو راحت سمجھا، ہم نے سمجھا کامیابی یہاں مل جائے، ہاں جی طاقت یہاں مل جائے، دولت یہاں مل جائے. ارے بھائی مرنا ہے سب کو، اصلی زندگی وہ ہے. الدنیا سدن مؤمنین و جنات الکافرین، مومن کے لیے دنیا ایک قید خانہ ہے، کافر کے لیے جنت ہے، ہمارے لیے جنت تو نہیں ہے. اگر جو چاہے مجھے یہیں جنت مل جائے، میں یہیں سب کچھ کر لوں، زندگی میں تکلیف نہ پہنچے، تو بھائی تو پھر جنت میں کیا ہے، جنت کیا ہے، جنت کیا ہے؟ جنت تو اسی لیے تو اللہ نے رکھا ہے کہ دنیا میں آپ تکلیف اٹھاؤ، اللہ تعالیٰ آپ کو آخرت میں جنت دیں گے، اور اللہ تعالیٰ ایسی جنت دیں گے. بتاؤ یہ دنیا کی چیز اچھی وہ اچھی؟ یہ تو میں ادنا جنتی کی باتیں بتا رہا ہوں، اعلیٰ کی چھوڑ دو آپ، اعلیٰ کو جو ملے گا اس کا تو حساب ہی نہیں ہے. یہ ادنا جنتی، جب اللہ کا دیدار ہوگا جنتی کو، جب اللہ کا دیدار کریں گے وہ مست ہو جائیں گے، کہیں گے یا اللہ تجھ سے ایک درخواست ہے. اللہ تعالیٰ کہیں گے کیا مانگتے ہو؟ بولے یا اللہ تجھے ہم نے پہچانا نہیں دنیا میں، تجھے ہم نے جانا نہیں دنیا میں، تجھے ہم نے دنیا میں جانا نہیں، تجھے دنیا میں پہچانا نہیں، تو کتنا بڑا ہے، تو کتنا بڑا ہے، تجھے کبھی ہم نے سوچا ہی نہیں، نہ سمجھا ہی نہیں. یا اللہ آج تجھے دیکھ کے پتہ چل رہا ہے تو کتنا بڑا ہے، آج تجھے دیکھ کے ہمیں پتہ چل رہا ہے تو کتنا بڑا ہے. اللہ ایک سجدے کی اجازت دے دے تجھے، ایک سجدہ کریں. اللہ تعالیٰ بولیں گے نہیں، ہم نے تجھے سجدہ کرتے ہوئے دیکھا، سردیوں میں تجھے روتے ہوئے دیکھا، سردیوں میں تجھے سجدہ کرتے ہوئے دیکھا، بھوک لگی تھی تیرے گھر میں کھانا نہیں تھا، تجھے اللہ میرے سامنے روتے ہوئے دیکھا، میرے سامنے گر گراتے ہوئے دیکھا، میرے ہر حال میں تو نے شکر ادا کیا، جس حال میں رکھا تو نے میرا شکر ادا کیا.
اب تجھے سجدے کی ضرورت نہیں، اب تو موج کرو، عیش کرو. بولو ایک اور تم کو خوشخبری دوں میں. اللہ نے فرمایا کہ ایک اور خوشخبری دوں تمہیں. کہا کہ یا اللہ کیا؟ کہیں گے میں تم سے راضی ہو گیا، میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا، میں تم سے راضی ہو گیا. جاؤ، کیا منظر ہوگا جب اللہ کی زیارت ہوگی، کیا منظر ہوگا جب نبی کی زیارت ہوگی، کیا وقت ہوگا، کیا حالات ہوں گے. ایسے اسٹیج بنے ہوئے ہوں گے نا، اسٹیج بنے ہوئے ہوں گے سب کے، جو جو جنتی سب کے اسٹیج بنے ہوئے ہوں گے. جو افضل جنت ہے وہ آگے کے اسٹیج میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ کے قرآن کی تلاوت کریں گے، سورہ یاسین پڑھیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ کے، لوگ جھوم جائیں گے، مست ہو جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ سورہ رحمان پڑھیں گے. سوچو کیا عالم ہوگا، کیا معاملات ہوں گے. اللہ تعالیٰ سب کو دیدار کروائیں گے اپنا، لیکن حضرت ابوبکر صدیق کو دیدار خاص کروائیں گے. حضرت ابوبکر صدیق کو دیدار خاص کروائیں گے. تو بھائی یہ ہے جنت، مختصر سے میں نے بتایا کہ وقت بھی تھوڑا کم تھا. تو یہ جنت ہے اور یہ جنت کا راستہ ہے، اور یہی راستہ ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلو گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلو گے تو آپ کو جنت ملے گا، آپ کو جنت ملے گا. اور کوئی راستے پہ جنت نہیں ہے، نبی کے راستے پہ جنت ہے. اس کے سنت پہ چلو گے تو دنیا میں بھی فائدہ ہوگا، آخرت میں بھی فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے نا؟ تو اب جو بات تو بہت ساری کرنی تھی لیکن وقت تھوڑا مختصر ہے، ذکر کا وقت ہو رہا ہے. تو تمام حضرات سے درخواست ہیں کہ آپ جو ہے نا اپنے نہ دائیں دیکھیں نہ بائیں دیکھیں، نہ آگے دیکھیں نہ پیچھے دیکھیں، بس یہ سوچیں اللہ کی ذات ہے اور اللہ ہے اور آپ ہیں اور کوئی بھی نہیں ہے، اور ضرب لگانے کی کوشش کریں کہ بس اللہ راضی ہو جائے. جزاک اللہ.